فخر پاکستان لوٹ ٹریکٹروں کی پاوا عوام آگرہ دیکھ تاری ہے جناب ایٹم ریکھے لالا نیازی صاحب جڑ گئی ہے نیازی صاحب جڑ گئی ہے ایک نیازی انڈیا کو اسرائیل کو اور امریکہ جی سپر پاور کو چیلنج کر دیتا ہے مجھے نیازی آ کے ٹریکٹروں کی پاور کو چیلنج کر دیتا ہے بسم اللہ خان مہربان خان انشاءاللہ اگلے جشن مہاراج نو ٹریکٹر انہوں نے نو اسادا سردار چار ٹریکٹر کی پاور کو کنٹرول کرے تھے اور بسم اللہ جیویں نیازی جوہر لکھائے ہوئے تھوڑی تاری کی داد نہیں آئی پوری عوام کی طرف تاری آ رہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماں نیازی واہ ماں نیازی واہ اگلا ایٹم جناب مکمل ٹریکٹر گل ممن نیازی کا بچڑا سردار خان نیازی اپنے وجود کو گزارا لگا نعمت اللہ چمکی نام پاکستان بسم اللہ